अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले जैसे कि मैं आप सबसे कहती हूँ, बिल्कुल आम सी बंदी हूँ, खताकार सी हूँ, अपनी गलतियों से सीख रही हूँ और ज़िंदगी की आखिरी सांस तक हर इंसान सीखता रहता है। मेरी आज की वीडियो और आज की मोटिवेशन एक बहुत ही खूबसूरत आयत के साथ आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और उम्मीद करती हूँ आज की मोटिवेशन और आज की वीडियो आप सबकी ज़िंदगी में मददगार साबित हो सके। मेरी आज की वीडियो मेरी उन तमाम बहनों के लिए है जो परेशान हाल हैं, जो उलझन में हैं, जो तकलीफ़ से गुज़र रही हैं, जो इस कंडीशन में हैं कि वो किसी को तो ना अपनी बात बता सकती हैं और मायूसी उनके ऊपर बेइंतहा छा चुकी है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की मोटिवेशन आप लोगों के लिए ज़रूर मददगार हो साबित होगी और ये बात मैं इतने श्योर तरीके से और इतने यकीन के साथ कह सकती हूँ कि जब भी अल्लाह ताला अपने बंदे को मायूस देखता है तो वो अपने बंदे को किसी न किसी तरीके से उसकी मदद के लिए रास्ते बनाता है। कभी अपने बंदों के ज़रिए कोई ऐसी बात कहलवा देगा कि उस बंदे को जो सन मुतमईन कर देगा, या कभी अपनी निशानियाँ दिखाएगा, कभी कुरान पाक की आयत से आपको यूँ मिला देगा जैसे वो आयत आपके सामने आपके सवालों का जवाब बनकर आई हो। इसी तरह इस आयत ने जब मैंने इस आयत को पढ़ा तो मुझे इस आयत को पढ़ने के बाद जो सबसे ज़्यादा मोटिवेशन वाली बात लगी थी वो मैं आपको आगे चल के बताऊंगी इंशाल्लाह ताला। लेकिन ये आयत बहुत बड़ी मोटिवेशन है आज के टाइम में, आज के इस टफ़ टाइम में, क्योंकि मुझे पता है कि आज के इस टफ़ टाइम में जो मेरी प्यारी बहनें हैं वो किस तकलीफ़ से और किस कुर्ब से गुज़रती हैं जब उनकी शादियां हो जाती हैं या वो शादी जिनकी नहीं हो पा रही होती। और इंसान क्योंकि मुसलसल टेस्ट में है और टेस्ट शादी के बाद भी हो सकता है और शादी से पहले भी हो सकता है, ये अल्लाह को बेहतर पता है कि उसने अपने बंदे को कब किस तरह से आज़माना है। तो ये कोई भी इंसान इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि हर कोई इंसान एक दूसरे को जब देखता है तो वो यही समझता है वो अपनी कितनी पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहा है, चाहे वो शादी की लाइफ में है, चाहे वो शादी के बगैर की लाइफ में है। तो हमें सबको एक खुशफहमी होती है दूसरे को देखने से कि हमें लगता है कि शायद दूसरे की ज़िंदगी हमसे ज़्यादा बेहतर है, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि वो दूसरे की ज़िंदगी अगर बेहतर नज़र आ रही है तो वो किस चीज़ से गुज़र रहा है, या उसकी भी ज़िंदगी में कोई ऐसा मसला, कोई परेशानी तो लाजमन होगी और यकीनन होती है। कोई अपनी परेशानी, कोई अपनी तकलीफ़ किसी को यूँ ही नहीं बता रहा होता ना। तो आज की जो आयत है वो सूरत निसा आयत नंबर 130 है, जिसका तर्जुमा है लेकिन अगर ज़ौजैन एक दूसरे से अलग हो जाएं तो अल्लाह अपनी वसी कुदरत से एक दूसरे की मोहताजी से बेनियाज कर देगा। अल्लाह का दामन बहुत कुशादा और वो बहुत दना और हिकमत वाला है। अल्लाह ताला अपने बंदे को जब कोई आयत या कोई भी कुरान का हिस्सा जब आपके सामने आता है या आप लोग उसको पढ़ते हैं तो वो यूं ही नहीं होता, उसके अंदर बहुत सारी हिकमत और बहुत सारी निशानियां छुपी होती हैं जो अपनी हमारी ज़िंदगी से रिलेट कर रही होती हैं। क्योंकि हमारी ज़िंदगी के फेजेस एक दूसरे से अलग हैं, किसी की ज़िंदगी कोई किसी तरह से गुजर रही है, कोई किसी अपनी ज़िंदगी में किसी परेशानी से गुजर रहा होगा। लेकिन यहाँ पे जिस परेशानी का मैं मसले का हल आप लोगों के सामने डिस्कस करने जा रही हूँ वो है आज की शादीशुदा ज़िंदगी। और शादीशुदा ज़िंदगी में ऐसा होता है कि अगर दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ नहीं चल पा रहे होते तो अल्लाह ताला दोनों को बेनियाज कर देगा। यहाँ पे अल्लाह ताला ये बात समझाना चाह रहे हैं अपने बंदों को कि अगर दो मियाँ बीवी हैं, उनकी आपस में शादी हो चुकी हुई है और शादी के बाद उनके बीच में समहाउ कुछ रीज़न ऐसी बन जाती हैं कि वो दोनों एक दूसरे के साथ नहीं चल पाते और उनके बीच में मामला इस हद तक तय होता है कि उनकी आपस में डिवोर्स हो जाती है या उनकी अलहदगी हो जाती है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला दोनों तरफ तसल्ली देता है, ना सिर्फ औरत को बल्कि मर्द को भी अल्लाह ताला यहाँ पे दोनों मियाँ को भी और बीवी को भी तसल्ली दे रहा है कि अगर वो किसी बहुत बड़ी रीज़न की वजह पे, क्योंकि डिवोर्स एक ऐसी बात है कि अल्लाह ताला ने इसको पसंद नहीं फरमाया इस अमल को, और क्योंकि ये मियाँ बीवी का एक रिलेशन अल्लाह ताला का सबसे महबूब और सबसे प्यारा रिलेशनशिप है और दुनिया में अगर कोई मोहब्बत वाला रिलेशन है तो वो सिर्फ मियाँ बीवी का ही है। और अल्लाह ताला भी पसंद नहीं करते कि जब दो मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं, समहाउ के बहुत बड़ी रीज़न ना हो और किसी बड़ी रीज़न की वजह पर वो अगर एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं, और अल्लाह से बेहतर तो ये कोई भी नहीं जानता, अगर उनमें जुदाई आ जाती है, वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे इन दोनों को अल्लाह ताला ने मुतमईन रखा है।
اور مطمئن کیا اس آیت کے ذریعے کہ اگر وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ نہیں چل پا رہے تو اللہ تعالیٰ دونوں کو بے نیاز کر دے گا۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بے نیاز ایک دوسرے سے اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک دوسرے کا محتاج ان کو نہیں رہنے دیں گے، کہ ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہماری زندگی کسی کے ساتھ ہونے سے ہی ہماری زندگی کا ایک جو رزق لکھا ہوا ہے یا ایک دوسرے کا جو ہماری جو زندگی کا دار و مداد ہے وہ شاید کسی کے ساتھ رہنے سے ہی ہوتا ہے، بلکہ ایسا نہیں ہوتا۔ ہماری زندگی کسی کے دار و مداد پہ ہی چل رہی۔ اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کا اپنے پاس سے بندوبست کر رکھا ہوا ہے، کوئی کسی کے رحم و کرم پہ نہیں چلتا۔ یہ شاید دنیا والوں کو لگتا ہے ایسے کہ ہم لوگ شاید کسی کے رحم و کرم پہ چل رہے ہیں، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی ہی بنائے ہوئے فیصلے اور اللہ تعالیٰ کی ہی کی تقدیر کے فیصلے ہیں کہ وہ کتنی ٹائم تک آپ کے کسی زندگی میں آپ کو کسی کو انسان کو رہنے دیں یا کسی ٹائم تک آپ کی زندگی سے اس انسان کو نکال دے، اور اگر وہ نکل جائے آپ کی زندگی سے تو بہترین کر دینے پہ بھی وہی قادر ہے۔ اور آپ دو میاں بیوی کے بیچ میں جب کوئی سپریشن آ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کو بے نیاز ایک دوسرے سے کر کے ان کی جگہ پہ بہترین، یعنی کہ اتنی وسعت وہ اللہ تعالیٰ رکھتا ہے، اس کے حکمت اور علم میں اتنی وسعت ہے کہ آپ دونوں کی وہ جو گیپ آ جاتا ہے نا ایک زندگی کا، وہ فلفل کر دینے پہ قادر ہے۔ اگر ابھی آپ کے پاس نہیں ہے تو یقیناً ایک وقت مقرر تک آپ تک ضرور پہنچے گا، اور یہ اللہ تعالیٰ کا اپنے ہر بندے سے وعدہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کو آپ سے لے لیتا ہے تو اس کی جگہ وہ بہترین چیز برتا ہے۔ اب وہ بہترین کس طرح سے کب کیسے ملنی ہے یہ اس کے ہی فیصلے ہیں، یہ کسی انسان کے فیصلے نہیں ہیں۔ تو جو میری بہنیں آج مایوسی میں ہیں، جو ایک تکلیف کے قرب سے گزر رہی ہیں، تو میرا یہ بہت بڑا میسیج جو اللہ تعالیٰ کی آیت کے ذریعے میں آپ تک پہنچانا چاہتی تھی وہ یہی ہے کہ آپ نے اپنی زندگیوں میں مایوس نہیں ہونا، اس بات سے، اس تکلیف سے نکلنا ہے، خود کو نکالنا ہے باہر، کہ کسی چلے جانے والے انسان کے پیچھے مت اپنے آپ کو خراب کریں یا اپنے آپ کو مت ڈوبنے دیں یہ سوچ کے کہ اب آپ کی زندگی ختم ہو چکی ہے۔ نہیں، آپ کی زندگی ایک بہترین سفر کا آپ کی زندگی ایک بہترین سفر پر چلنے کے لیے آپ کی منتظر ہے۔ بس بات صرف اتنی سی کہ آپ کو ہمت باندھنی ہے، آپ کو اٹھنا ہے، اس وقت بھی اٹھنا ہے، اور اپنے آپ کو یہ یقین دلانا ہے کہ جب وہ وسعت والا ہے، وہ رب اتنی وسعت والا ہے کہ آپ کے تمام معاملات حل کر دینے پہ قادر ہے، تو پھر کس بات کی ہمیں ٹینشن ہے۔ اور اسی آیت کا آخری جو ورڈز ہیں واسعاً حکیم، یعنی کہ بہت وسعت والا، بہت حکمت والا۔ اور بالکل شروع میں نے آپ سے موٹیویشن کے کہا تھا کہ جو مجھے بہت زیادہ اس آیت کے اندر جو بات جس نے مجھے موٹیویٹ کیا تھا وہ یہی دو ورڈز تھے، واسع حکیم، کہ اللہ وسعت والا ہے، اللہ ہر لحاظ سے وسعت والا ہے، اپنے علم، قدرت، حکمت کے لحاظ سے، ہر چیز کے لحاظ سے، اور اس کی وسعت تو اتنی زیادہ ہے کہ اس نے آسمان اور زمین کو آپ دیکھیں تو آپ کو آسمان اور زمین کے اندر کے بیچ کا جو گیپ ہے آپ اس سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کتنی وسعت والا ہے۔ اور پھر جب اللہ نے اپنی اتنی کشادگی رکھی ہے کہ اگر دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں چل پا رہے کسی بھی وجہ سے تو وہ دونوں ایک دوسرے سے الگ ہو جائیں، اور پھر یہ نہ سوچیں کہ کیا ہوگا تو کیا نہیں بنے گا ہمارا، کیونکہ وہ اتنا وسیع اور اتنی وہ قدرت والا ہے کہ وہ اپنی قدرت سے ان تمام دونوں کے جو معاملات ہیں نا وہ بہترین طریقے سے حل کرنے والا ہے۔ تو بس بات اتنی سی ہے کہ آپ نے پورا یقین کرنا ہے، اور جو سنا اپنے غم میں، اپنی تکلیف میں، اپنی پریشانی میں، ان سب کو آپ نے اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دینا۔ آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ یہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا ہے یا میرے ساتھ ہی کیوں ایسا ہو گیا ہے۔ بس آپ نے اس وسیع قدرت والے کی طرف دیکھنا ہے جو اپنی نشانی دکھا رہا ہے آپ سب کو اس ویڈیو کے ذریعے اور سورۃ النساء کی آیت کے ذریعے، آپ سب کے خوف کو جو آپ کے دلوں میں ہے ان سب کو دور کر رہا ہے۔ اور یہ خوف جو ہمارے دلوں میں ہر وقت رہتا ہے نا کہ اگر ہمارا یہ کام نہیں ہوا تو ہمارا کیا ہوگا، اور ضروری نہیں ہے کہ یہ کام صرف یہی بات ہو کہ میاں بیوی والا ہی، کوئی بھی کام، کوئی بھی ایسی بات، کوئی چھوٹی سے چھوٹی بات جو آپ کے دل میں خوف رکھتی ہو، ان سب سے آپ لوگوں کو اپنے وسیع قدرت والے کی طرف دیکھنا ہے۔ اس آیت کو بار بار پڑھنا ہے، اس آیت کے ذریعے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کتنی موٹیویشن دے رہے ہیں، کیونکہ ہم کمزور ہیں نا، اور اس لیے ہم پریشان ہو جاتے ہیں اپنے کم علم کی وجہ سے، اپنی کم عقل کی ہونے کی وجہ سے۔
تو لیکن وہ رب کی ذات تو اتنی وسیع قدرت والی ہے کہ جو اپنے علم میں، اپنی قدرت میں، اپنی طاقت میں اتنا بڑا ہے کہ ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ تو پھر کس بات کی ہم لوگوں کو فکر ہونی چاہیے میری پیاری بہنوں؟ پھر آپ کو فکر نہیں کرنی، بلکہ آپ کو اپنے غم کو، اپنی تکلیف کو اس واسع حکیم کے پاس لے جانا ہے۔ اور میرا آپ لوگوں کو تک یہ میسیج آنا بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت میں سے ایک حکمت ہے کہ اس نے مجھے میرے دل میں یہ ڈال دی بات کہ میں آپ تک کس بات کو پہنچاؤں، ورنہ میں بھی آپ جیسی انسان ہوں، بہت گنہگار ہوں، بہت خطا کار ہوں، اور اپنی زندگی میں ایک چھوٹی سی کوشش کر رہی ہوں۔ امید کرتی ہوں میری یہ چھوٹی سی موٹیویشن آپ سب کی زندگی میں مددگار ثابت ہو سکے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔